الحمد لله الذي وكفى وسلام على من لا نبي بعده أما بعد. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سأل الله الجنة ثلاث مرات قالت الجنة اللهم ادخله الجنة ومن استجار من النار ثلاث مرات قالت النار اللهم أجره من النار. جس طریقے سے انسانوں کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتی کے متعلق سفارش کریں گے اور اسی طریقے سے اس کے علاوہ فرشتے اور اسی طریقے سے قرآن کے پڑھنے والے قرآن کے بارے میں سفارش کرے گی تو اسی طریقے سے جنت و جہنم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے بندے کے متعلق سفارش کرے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ بندوں کے متعلق جنت سفارش کرے گی کہ اللہ اسے جنت میں داخل کر دے. اسی طریقے سے جہنم یہ سفارش کرے گی کہ اللہ اس سے فوراً شخص کو جہنم سے نجات دے دے. جیسا کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سأل اللہ الجنة ثلاث مرات قالت الجنة اللهم ادخله الجنة کہ جو شخص تین مرتبہ اللہ تبارک و تعالی سے جنت کا سوال کرتا ہے تو جنت کہتی ہے اے اللہ اسے جنت میں داخل کر دے. اور اسی طریقے سے ومن استجار من النار ثلاث مرات قالت النار اللهم اجره من النار کہ جو شخص تین مرتبہ جہنم سے پناہ مانگتا ہے تو اللہ تو جہنم کہتی ہے اللہ اسے جہنم سے پناہ دے دے. تو جو شخص جنت میں داخل ہونے کی خواہش رکھتا ہے اور جنت کو طلب کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت کے متعلق سوال کرتا ہے اور حدیث کے مطابق روزانہ اگر وہ تین مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت کا سوال کرتا ہے تو جنت اس کے حق میں سفارش کرتی ہے. جنت اس کے حق میں سفارش کرتی ہے کہ اللہ اس کو جنت میں داخل کر دے. اسی طریقے سے جو شخص جہنم سے پناہ مانگتا ہے جنت سے جنت میں داخل نہیں ہونا چاہتا وہ جہنم کے جہنم میں داخل نہیں ہونا چاہتا وہ جہنم سے پناہ مانگتا ہے تو جہنم کہتی ہے اے اللہ اسے جہنم سے نجات دے دے اس کو جہنم میں داخل نہ کر. تو ان حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ جنت و جہنم بھی بندوں کے متعلق سفارش کرتی ہے اور کل قیامت کے دن بھی وہ اللہ تبارک و تعالی سے سفارش کرے گی لیکن اس شخص کے لیے جو شخص اللہ تبارک و تعالی سے اس کا سوال کرتے ہیں جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت کو طلب کرتے ہیں جنت کی خواہش رکھتے ہیں اور روزانہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت کے متعلق سوال کرتے ہیں اسی طریقے سے جہنم اسی شخص کے متعلق سفارش کرے گی کہ اللہ اسے جہنم سے نجات دے دے جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ سے جہنم سے پناہ طلب کرتا ہے وہ جہنم میں داخل نہیں ہونا چاہتا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عذاب سے ڈرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ جہنم سے ڈر کر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جہنم سے پناہ طلب کرتا ہے وہ جہنم میں داخل نہیں ہونا چاہتا تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب وہ سوال کرتا ہے اور جہنم سے پناہ طلب کرتا ہے تو جہنم بھی اس کے حق میں سفارش کرتی ہے کہ اللہ اسے جہنم سے نجات دے دے. اور اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کو طلب کرنے کی جو دعا سکھلائی ہے اللہم انی اسألک الجنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس دعا کو تین مرتبہ پڑھتا ہے تو جنت اس کے حق میں سفارش کرتی ہے کہ اللہ اسے جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دے. اسی طریقے سے جو شخص اللہ تبارک و تعالی سے جہنم سے پناہ طلب کرتا ہے اور یہ دعا پڑھتا ہے اللہم انی اعوذ بک من حر النار تو اللہ جہنم کہتی ہے اے اللہ تو اسے جہنم سے نجات دے دے جہنم سے اسے پناہ دے دے جہنم سے محفوظ رکھ اسے جہنم میں داخل نہ کر. تو ان دعایات سے معلوم ہوتا ہے کہ جنت و جہنم بھی بندے کے حق میں سفارش کرے گی اور اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مخصوص دعا سکھلائی ہے اور ہمیں یہ سکھلایا ہے کہ ہم اس کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے سوال کریں اللہ تبارک و تعالی سے جنت کے طلب کریں اللہ تبارک و تعالی سے جہنم کے متعلق پناہ طلب کریں اس کے بعد اللہ تبارک و یہ جنت و جہنم ہمارے حق میں سفارش کرے گی اور اللہ تبارک و تعالی اسے قبول کرے گا. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ہر وقت اللہ تبارک و تعالی سے جنت کا سوال کرتے رہیں اللہ تبارک
تبارک و تعالی سے جنت کی طلب کرے اور اسی طریقے سے جہنم میں داخل ہونے سے ہم بچنے کی دعا کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالی سے اسے نجات حاصل کرنے کی توفیق مانگیں، اور ہمیں چاہیے کہ اس کے لیے دعا کریں اور نیک اور صالح عمل کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا اور پھر جنت و جہنم ہمارے حق میں سفارش کرے گی۔ الہ العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں ان دعاؤں کا بالخصوص اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔